سندھ ایکشن کمیٹی 14 جون تے کراچی پریس کلب میں بحریہ ٹاؤن جے واقعے جا تفصیل جاری کرن جو اعلان کرے چھڈیو بحریہ ٹاؤن جی والار خلاف جدوجہد کے اگتے ودائیندے عوامی رابطہ مہم جی شروعات لار ڈویژن کا شروع کرن جو فیصلو 21-22 جون تے گھارے کاٹن و محمد خان تائیں عوامی جلسہ قیام ہندا 15 جون تے سندھ ایکشن کمیٹی جی قیادت گڈیل طور ٹی سی کورٹ کراچی میں پیش تھیندی جام شورے میں سندھ ایکشن کمیٹی جو سربراہی اجلاس سندھ یونائیٹڈ پارٹی کے صدر سید جلال محمود شاہ کی صدارت میں تھی گزرے اجلاس میں 6 جون 2021 تے بحریہ ٹاؤن کراچی کے تھرنے بعد پیدا تھل صورتحال جو تفصیلی جائزہ ورتو ہو اجلاس میں جی سندھ قومی محاذ کے چیئرمین سنان خان سمیت سندن گرفتار گم کل قیادت ایس یو پی کے لاڑکانے ڈویژن کے صدر ڈاکٹر مظہر مغل سمیت بین کارکنن ایس ٹی پی کے اگوان میر یونس ٹالپور سمیت بین کارکنن کی گرفتاری کی سخت لفظن میں مذمت کی وئی اجلاس میں ملیر کے مقامی گوٹھانن یعقوب خاص خیلی مراد گبول گل حسن کلمتی سمیت بین گوٹھانن تے بحریہ واقعے جا کیس داخل کرے کھین ہی سائن جی سخت لفظن میں مذمت کی وئی اجلاس میں فیصلو کیا ہوا ہے تے 14 جون تے سندھ ایکشن کمیٹی طرفاں کراچی پریس کلب میں بحریہ ٹاؤن جے واقعے جا تفصیل جاری کیا ویندا 15 جون تے سندھ ایکشن کمیٹی جی قیادت گڈیل طور اے ٹی سی کورٹ کراچی میں پیش تھیندی بحریہ واقعے میں قیادت کارکنن تے داخل کیل کیسن متعلق قانونی صلاحکاری لائے چونڈ قانون دانن سا سبھانے کراچی میں سید جلال محمود شاہ جی کراچی والی رائشگاہ تے ایک اجلاس ہڈایو ویا ہے جے میں گڈیل قانونی بورڈ جوڑیو ویندو اجلاس میں سندھ ترقی پسند پارٹی کے چیئرمین ڈاکٹر قادر مکسی عوامی تحریک کے صدر ڈاکٹر رسول بخش خاص خیلی جی ایس سندھ محاذ کے چیئرمین ریاض چانیو عوامی جمہوری پارٹی کے صدر کرم علی وسان جی ایس سندھ قومی محاذ کے چیئرمین اسلم خیر پوری پوریت مزاحمت تحریک کے صدر مسرور شاہ جی ایس سندھ قومی پارٹی جو اگوان نواز خان زو جی ایس سندھ قومی محاذ جو عطا پلو جی ایس سندھ محاذ کے اگوان آدم بٹ انڈیجینیس کمیٹی کے اگوان سید خدا دینو شاہ سندھ ڈیموکریٹک فورم کے اگوان مشتاق میرانی پروفیسر عبد المجید چانڈیو روشن روڑو سید زین شاہ بین شرکت کئی